अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ महमूद, आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात में जीती थी या फिर धांधली से हराया गया? तहरीक इंसाफ के लिए आज बुरा दिन रहा, लेकिन क्यों? सुप्रीम कोर्ट ने खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक पहले क्या फैसला दिया और आज फिर उसी सुप्रीम कोर्ट ने कोई और फैसला दिया? इस हवाले से कुछ मंजरनामा आपके सामने रखेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की तब्दीली, 35 आज़ाद अरकान फैसला कुन शक्ल इख्तियार कर गए और साथ ही साथ DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का रिकॉर्ड किया गया इंटरव्यू BBC उर्दू ने मखसूस नशिस्तों के फैसले से तकरीबन 3 घंटे पहले नशर क्यों किया? तहरीक इंसाफ जो ये कहती आई है कि वो मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी चाहती है, कभी उसे इलेक्शन कमीशन की तरफ देखना पड़ता है तो कभी अदालतों की तरफ। रिलीफ न मिलने की सूरत में क्या तहरीक इंसाफ ने अवाम की अदालत का दरवाजा खटखटाया या फिर सड़कों पर आने को तरजीह दी? इस हवाले से खबरें और तजिया आपके सामने रखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज की सबसे बड़ी और अहम खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से जितनी भी उम्मीदें लगाई थी वो सब दम तोड़ गई। आज सारा दिन सुप्रीम कोर्ट में सूरत हाल गर्म रही। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हामिद खान और जस्टिस जमाल मंदोखेल के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ, यहाँ तक कि बात इज्जत तक जा पहुंची। जस्टिस हाशिम काकड़ ने तो यहाँ तक कह दिया था कि जहां इज्जत ना हो ऐसे ओहदे पर लानत भेजता हूँ, उसे छोड़ने में 1 मिनट नहीं लगाऊंगा। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देने के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरखास्तें मंजूर कर ली और तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देने का पेशावर हाईकोर्ट का हुक्म कलअदम करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने मुख्तसर फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने 5 के मुकाबले में 7 की अक्सरियत से नजरसानी दरखास्तें मंजूर की। मुख्तसर फैसला भी जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी की इलेक्शन कमीशन को असर-ए-नौ जायजा लेने की हिदायत की थी। दोनों जजेस ने इलेक्शन कमीशन को 80 उम्मीदवारों की नामजदगी का असर-ए-नौ जायजा लेने और 15 दिन में फैसला करने की हिदायत की। इस केस पर मजीद बात करें तो इसी सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी फुल कोर्ट ने 12 जुलाई 2024 को 8 जजेस की अक्सरियत से नशिस्तें PTI को देने का हुक्म दिया था और आज 7 जजेस ने नून लीग, पीपल्स पार्टी और इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरखास्त मंजूर की है और तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों से महरूम कर दिया गया है। इस फैसले से मुतल्लिक तहरीक इंसाफ ने रद्द-ए-अमल दिया है, जिसमें कहा गया है कि हमारा वतन, जिसे कभी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहा जाता था, आज मुकम्मल तौर पर बेआइन, बेइंसाफ और रियासती इस्तिबदाद का नमूना बन चुका है। आज एक बार फिर अदालती बेंच के जरिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आईनी हक पर डाका डाला गया है। हम वही तहरीक इंसाफ हैं जिसका माजी में इसी सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के तहत मखसूस नशिस्तों का आईनी इस्तेहकाक तस्लीम किया गया था। आज जिस दीदा दिलेरी से तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों को छीना गया और माले गनीमत की तरह इन जमातों में बांटा गया, जिन्हें अवाम ने मुस्तरद कर दिया, वो जमहूरियत और वोट के हक का कत्ल है। फैसले को पाकिस्तान की आईनी तारीख का स्याह तरीन दिन भी करार दिया गया है। हर दरवाजा बंद कर दिया गया है सिवाय जेल और कब्रिस्तान के। इमरान खान को 2 साल से कैद में रखा हुआ है, लेकिन हमारी एक उम्मीद बाकी है और वो है इमरान खान। हम जानते हैं कि आखिरी फतह इंशाअल्लाह हक, आइन और इमरान खान की ही होगी। दूसरी तरफ मखसूस नशिस्तों के केस में फैसले से पहले DGISPR ने बानी PTI से किसी भी किस्म के बैकडोर राब्तों की तरदीद कर दी है और बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि फौज को सियासी जमातों से बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं, सियासी मामला सियासतदानों को खुद तय करने चाहिए। इस केस पर मजीद बात करें तो इलेक्शन कमीशन ने खवातीन और अक़लियतों की मखसूस वो नशिस्तें जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलना थी, उन्हें दीगर जमातों में तकसीम कर दिया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक फैसले के बाद तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कौमी असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में दर्जनों नशिस्तों से महरूम हो गई, जिसके बाद ये तमाम नशिस्तें आम इंतखाबात में जीतने वाली दीगर सियासी जमातों में तकसीम कर दी गई। फैसले के बाद सबसे दिलचस्प सूरत हाल सूबा खैबर पख्तूनख्वा में पैदा हुई है, जहां तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार की थी ताकि सूबे में मौजूद 26 मखसूस नशिस्तों का बड़ा हिस्सा उन्हें मिल सके।
صورتحال یہ بنی کہ اگر 90 کامیاب ممبران صوبائی اسمبلی کے باوجود سنی اتحاد کونسل کے ہاتھ تو کوئی نشست نہ آئی، تاہم بہت سی دیگر ایسی سیاسی جماعتوں کی چاندی ہو گئی، کیونکہ ان کے حصے میں آنے والی مخصوص نشستوں کی تعداد ان کی عام انتخابات میں جیتی ہوئی نشستوں سے بھی زیادہ ہو گئی۔ سنی اتحاد کونسل نے فیصلے کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، جہاں عدالت نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ 12 جولائی 2024 کو سپریم کورٹ کے 13 رکنی فل کورٹ نے مخصوص نشستوں سے متعلق سنی اتحاد کونسل کی اپیل پر 9 سماعتیں کی اور جمعے کو فیصلہ سنایا۔ فیصلے میں کہا گیا پی ٹی آئی سیاسی جماعت تھی اور ہے، انتخابی نشان نہ ملنا کسی جماعت کو انتخابات سے نہیں روکتا۔ کہا پاکستان تحریک انصاف مخصوص نشستوں کی حقدار ہے۔ سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہ دینے سے متعلق پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی برسٹر گوہر نے فیصلے کا خیر مقدم کیا اور کہا تھا آخرکار ہمیں اپنا حق مل گیا ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر کہا تھا فیصلے نے بہت سی کنفیوژنز اور سوالات کو جنم دے دیا ہے۔ پی ٹی آئی اس کیس میں فریق نہیں تھی اور نہ ہی اس نے مخصوص نشستوں کا دعویٰ کیا تھا، لیکن بادی نظر میں ریلیف تحریک انصاف کو دیا گیا ہے۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں سنی اتحاد کونسل ریلیف مانگ لے آئی تھی اور ریلیف پی ٹی آئی کو دے دیا گیا۔ الیکشن کمیشن، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواستیں دائر کر دیں۔ مخصوص نشستوں کے معاملے پر نظر ثانی درخواستوں پر کل 17 سماعتیں ہوئی۔ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی نے 6 مئی 2025 کو درخواستوں کو ناقابل سماعت قرار دے کر خود کو بینچ سے علیحدہ کر لیا۔ جسٹس صلاح الدین پنہور نے آج کی سماعت کے موقع پر کیس سننے سے ہی معذرت کر لی اور آج سپریم کورٹ نے نظر ثانی درخواستیں منظور کرتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے پی ٹی آئی کو مخصوص نشستوں سے محروم کر دیا ہے۔ اب یہ مخصوص نشستیں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کو ملیں گی۔ بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا میں حکومت کی تبدیلی کی، جہاں 35 آزاد ارکان فیصلہ کن شکل اختیار کر گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں موجودہ حکومتی سیٹ اپ کی تبدیلی میں اگر یہ ارکان پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں تو علی امین گنڈا پر حکومت کو بدستور 145 رکنی ایوان میں 93 ارکان کی حمایت حاصل رہے گی۔ تاہم ان کی جانب سے حکومت کا ساتھ چھوڑنے سے حکومتی ارکان کی تعداد کم ہو کر 58 پر آ جائے گی، جس سے حکومت ایوان میں اکثریت کھو بیٹھے گی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں اس وقت علی امین گنڈا پر کی حکومت کو 93 ارکان کی حمایت حاصل ہے، جن میں سے 58 ارکان کا تعلق پی ٹی آئی، جبکہ پی ٹی آئی پی کے 35 ارکان آزاد ارکان کی حیثیت سے ایوان میں موجود ہیں۔ دوسری جانب اپوزیشن کی 5 جماعتوں کے 27 ارکان ایوان میں موجود ہیں، جن میں مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کے 9 ارکان، پیپلز پارٹی کے 5 ارکان، جبکہ اے این پی اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے 2 ارکان ایوان کا حصہ ہیں۔ ایوان کی اس وقت 25 نشستیں خالی ہیں، جن میں 21 خواتین اور 4 اقلیتی نشستیں شامل ہیں۔ مذکورہ نشستیں اپوزیشن کو ملنے پر اب ان کے ارکان کی تعداد بڑھ کر 52 ہو جائے گی۔ تاہم ایوان میں سادہ اکثریت کے لیے 73 ارکان کی ضرورت ہے، جس کے باعث ایوان میں موجودہ آزاد ارکان فیصلہ کن کردار ادا کریں گے۔ اگر ان ارکان نے علی میر گنڈاپور کی حمایت جاری رکھی تو ان کی حکومت بدستور موجود رہے گی۔ تاہم اگر یہ ارکان اپوزیشن سے آن ملے تو اس صورت میں اپوزیشن ارکان کی تعداد 87 ہو جائے گی اور وہ سہولت کے ساتھ حکومت بنا لیں گے، اور ان ارکان پر فلور کراسنگ کی صورت میں 63A کا اطلاق بھی نہیں ہوگا، کیونکہ وہ کسی پارٹی کا حصہ نہیں ہے۔ کچھ نظر ڈالتے ہیں 2024 کے الیکشن پر، جہاں تحریک انصاف کی حکومت بنتے بنتے رہ گئی۔ ملک بھر میں عام انتخابات 8 فروری 2024 کو ہوئے، جس میں تحریک انصاف، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوا۔ الیکشن کمیشن نے ابھی نتیجے کا اعلان نہیں کیا تھا، لیکن ملک بھر میں تحریک انصاف کے کارکن اپنی جماعت کی کامیابی کا جشن منا رہے تھے۔ اتنے پر امید تھے کہ پی ٹی آئی رہنماؤں کو اپنی جیت پر ذرا شک نہیں تھا، لیکن الیکشن سے پہلے تحریک انصاف سے اس کا انتخابی نشان پلہ چھین لیا گیا اور امیدواروں کو لوٹا، چارپائی، حقہ، لالٹین اور نہ جانے کون کون سے انتخابی نشانات الاٹ کیے گئے۔ لیکن تحریک انصاف نے ایسا سوشل میڈیا نیٹ ورک قائم کیا کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی سمیت پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں سر پکڑ کر بیٹھ گئیں۔ تحریک انصاف نے ملک بھر کے عوام کی آگاہی کے لیے ٹویٹر، موجودہ ایکس، فیس بک، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر تحریک انصاف کا جھنڈا لگا کر امیدوار اور اس کا انتخابی نشان شیئر کیا، اور یہ بھی بتایا کہ صوبائی اسمبلی کے لیے امیدوار یا قومی اسمبلی کے لیے امیدوار کون کون سے ہیں۔
عوام نے تحریک انصاف کے کارکنوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ٹھپے لگائے اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے زیادہ آزاد امیدواروں نے تمام سیاسی جماعتوں کو سر پکڑنے پر مجبور کر دیا۔ جنرل الیکشن میں 125 آزاد امیدوار جیتے تھے اور اگر یہ تحریک انصاف میں شامل ہو جاتے تو آج 2/3 اکثریت پی ٹی آئی کی ہوتی، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ تحریک انصاف نے اس حکومت کو آج تک تسلیم نہیں کیا اور کہا یہ فارم 47 کی حکومت ہے۔ تحریک انصاف والے کہتے ہیں ہم الیکشن جیت چکے تھے، ہمیں فارم 47 میں دھاندلی کر کے ہرایا گیا۔ وہ دن اور آج کا دن تحریک انصاف نے اس حکومت کو آئینی طور پر کبھی قبول ہی نہیں کیا اور عمران خان کے جیل میں قید ہونے کے باوجود پی ٹی آئی حکومت کو ٹف ٹائم دینے میں ابھی تک مصروف ہے۔